اچھا مندر بنانا جائز ہے؟ توبہ، مندر گرانا جائز ہے، میرا فتویٰ یہی ہے. سلطان کا قیمتی لفظ ہے، ہم بت شکن ہیں، بت فروش نہیں. انہوں نے اب بت فروشی سے بھی اگلا نیا کام شروع کر دیا، بت بنا بنا کے دیں گے ان کو. نہ ان کو یہاں اس ملک کے اندر کوئی ضرورت ہے، نہ کوئی وہ مطالبے کرتے ہیں. اگر وہ کرتے بھی ہیں نا مطالبے، تو انہیں کہیں آپ جائیں اس جگہ پر جہاں آپ کو ہم نے کہا ہے. ابھی فیصل آباد کے اندر آ کے کہہ دیں گے جی یہاں پہ مندر بنا دے، تو بنا دیں گے آپ ان کو مندر، کمیونٹی کو ایک حصہ کر دیں. اس لیے میں نے مولانا اسحاق صاحب کی زندگی میں ایک سوال پوچھا تھا ان سے، آپ کو شیئر کر دوں. یہ جو ہے نا کفار کا مسئلہ، یہ حل منافقین، بہت جمعہ ہی پڑھا رہے تھے وہ، تو جمعے میں انہوں نے یہ جمعہ بھی کوئی 27-28 سال پرانی بات کا بول جمعہ پڑا، میں جمعے کے اندر ہی اٹھ کے کھڑا ہو گیا. دوسرا خطبہ جب پہلا دے لیا میں اٹھ کے کھڑا ہو گیا، میں نے کہا علی جناب اگر ہم جو وہ ہمارے ان کے لوگوں کو ہم نے یہاں رکھا ہوا ہے، ہندوؤں کو سکھوں کو، تو اس کا بہترین حال یہ نہیں کہ ہم ان کو ادھر بھیج دیں، محبت پیار سے ہجرت کرا دیں، اور اپنے مسلمان اپنے کوئی بھی نہ ہو. کہتے سب سے اچھا یہی طریقہ تھا. کیوں؟ ان کا کوئی پتہ نہیں ہے، اندر منافقت کر جائے، اسلامی ریاست کو گرا کے رہ دیں. اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ ابھی کافر بھی پورے نہیں تھے، منافق ہی تھے. اسلام نمازیں ساتھ پڑھتے تھے، پر رسول اللہ کو مسجد زرار انتنالی مسجد بھی ان لوگوں نے مل کے. یہ ننگے چٹے کافر ہیں، یہ آپ کی آئین کے خلاف ہیں، قرآن و سنت کے خلاف ہیں، جو آپ کا اصلی آئین ہے. اس لیے ان کا ہمارے ملکوں میں رہنے کا کوئی حق نہیں. کہتے قائد اعظم نے تقریر کی تھی، قائد اعظم نے تقریر کی اس موقع کی مناسبت سے، ٹھیک ہے نا. اس کو اسلامی لا جو ہے وہ ہم نے بعد میں بھی تیار کرنا تھا، اس کے مطابق آبادیوں کا تبادلہ ہو جاتا، اور یہی ہم چاہتے تھے کہ آبادیوں کا تبادلہ ہو جائے، وہ ادھر چلے جائیں، ہم ادھر روز روز کی لڑائیوں سے جان چھوٹ جائے گی، ہم اپنی مرضی سے زندگی گزارے گا، اپنی مرضی سے زندگی. اب بن گیا نا، ہاں جی ہم نے سے وہ اب سیکولرزم پھیل گیا. مندر بناؤ، پہلے کیا کہتی تھی، اپنا میرا جسم میری مرضی، پھر باجیاں نکلیں قادیانیوں کو مسلمان بنائیں، اب وہی باجیاں پھر بدان کے اندر آ گئی، مندر بنائیں. کل کو کہیں گے یہاں شیطان کی پوجا کرائیں، پرسوں شروع کر دیں گے کہ ہم سب کو ننگی پھرنے کی اجازت ہے، مرحمت فرمائی جائے. چوتھ کہہ دیں گے ابے کے ساتھ زنا جائز قرار کر دیا جائے. پنجوت کہہ دیں گے میرے دو بھائی آپس میں نکاح کرنا چاہتے ہیں، ان کو جائز کر دیا جائے. کرا لیں پھر آہستہ آہستہ، یہ آگے تک جات بات جانی ہے. ہیں ہمارے کھول کر آنکھیں دیکھ میرے آئینہ گفتار میں، آنے والے دور کی ایک دھندلی سی تصویر دیکھ. میں دیکھ رہا ہوں اس کو کہ یہ آگے کی طرف کام بڑھتا چلا جا رہا ہے. آج یہ مانگ لیا، کل کرتارپور مانگ لیا، فلانا کر لیا. آپ کا وزیر اعظم بیوقوف کہتا ہے وہ ان کا مکہ مدینہ. مکہ مدینہ ٹرمینالوجی ہے، دنیا میں کسی قوم کا کوئی مکہ مدینہ نہیں، ان کی جہنم ہے. مکہ مدینہ کسی اور شہر کا نام رکھ سکتے ہیں آپ؟ مدینہ تو نبی کہہ سکتے ہیں، مکہ مکرمہ کہہ سکتے ہیں کسی اور شہر کو؟ کدا وزیر اعظم بٹھایا ہوا ہے، مجھے پالیٹکس آتی ہے. وہ ہندو نے انٹرویو لیا، وہ جو کٹہرے میں بٹھا کر کرتا ہے، ہندوؤں کے یہاں پروگرام ہوتا ہے، اس میں یہ کہہ رہا ہے او جی میں سیاست میں ایسے نہیں آ گیا، میں نے پولیٹیکل سائنس پڑھی ہے. اس نے کہا رک جائیں، آپ کے پولیٹیکل سائنس میں سب سے زیادہ کم نمبر تھے. کلپ ریکارڈ ہے، رک جائیں. انہوں نے کہا حوالہ نہیں دینا آپ کے، میری انگریزی آتی ہے. وہ کہتا سر جی تھوڑا میں پڑھیا سٹار لگ کے پاس ہوں. یہ نہ کریں.